السلام علیکم کی حال سارے پراما دوستوں کا ٹھیک ہو جی جناب افتخار کمانڈو صاحب جناب واسو انہوں نے چھت اوپر جناب استاد ابرار احمد خان صاحب جناب آپ پیپلاں جناب شوک کر رہے ہیں آخری فڑک رات رہ گئی جی اس کا برا ہے اچھا تو نہیں کیا چوائس ہے یہ گھر کا لاکھاں میاں پھٹیاں اور میاں دا نا بڑی بڑیاں ہے ہن تے گھر دی مادی ہے تے ٹیڈی کبوتر ہے اگوا نکلے نے بڑا بڑا جونس دا کبوتر دیکھے نا جونس دا سب تو پہلے اے دونوں تے برا نے اچھا ہاں جی مادی جونس دی ہے جیٹ تھوڑے دن گرم ہوئے نہیں اس دفعہ اڑانا ان شاء اللہ اچھا ہاں بہت اچھا فصل لگ رہا جی صفدر بھائی جناب وعلیکم السلام جی استاد دل صاحب جناب وعلیکم السلام یہ جناب افتخار کمانڈو صاحب جناب عباسی چھت ہے جناب منڈی باول دین انہوں نے پروازی کبوتر ہیں جناب کیا
یار خان آ تیرے ڈماتیاں دکھاؤں خیر آج اپنے نے تیرے دیکھو کبوتر دکھوائے بوسی زبردست کلیکشن کیا بات جی وعلیکم السلام صفدر بھائی اللہ پاک کا شکر ہے جناب آپ سناؤ میں تو آپ کی میں یہ نایاب ہے میرے حساب سے تینوں بہن اچھا یہ تینوں بہن ایک ہے لالے برال کو جی ایک ہے ایک وہ بھائی سر کو جی استاد دل صاحب جناب بہت شکریہ تھینک یو اور لاکھ پنڈی پٹی کبوتری لکھنے ابرار خان یاد خان یہ کبوتری ڈے فروز پوری بول رہی ہے اور جوڑے واسطے آئی بٹھی نا سال نہیں بٹھی نہیں لاہور اچھا جی چار بٹھی انہیں گھر دی بٹھی نا جوڑے واسطے کبوتر شکر جی ضرور دیکھو جی فروز پوری ہے جی جوڑا منگائی جی
جی مادیاں دونوں اچھی ہیں، یہ گل نہیں، وہ تھوڑی جی ہے ماشاء اللہ تدا ٹھیک ہے، زبردست، بہت زبردست، جناب استاد ابرار صاحب آپ پیپلاں تو انہوں جناب آئے مہمان، افتخار کمانڈو صاحب نے جناب چھت جناب شو کر رہے سن، اللہ حافظ جی.